Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Umeed karti hoon aap sab khair o aafiyat se honge. Aaj ki video mein inshaallah taala Suratul Rahmani Madaniyah ka part 14 padhenge. Ayat number 51, 52, 53. Teen ayaton ko harf ba harf aur tajweed ke saath seekhne ki koshish karenge. आपसे गुजारिश है वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक वॉच कीजिए. अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को पहले सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और जितना हो सके सवाब की नीयत से ज़्यादा शेयर कीजिए. चलिए सबक का आगाज़ ताऊज़ और तस्मिया की तिलावत से करते हैं. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي فا زبر فا بازر بي فا بي حمزہ کو یا مشدد سے ملائیں گے. مشدد حرف کو مضبوطی اور جماؤ سے پڑھا جاتا ہے, دو مرتبہ پڑھا جاتا ہے. حمزہ یا زبر اج یا زیر جی فابی اجی آلائی. حمزہ کھڑا زبر آ, کھڑا زبر کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے. لام الف مد زبر لا آلا. حمزہ زیر ای آلائی. دیکھیے ہم نے مد کو چار الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا. فبأي آلاء ربكما را با زبر رب را کو موٹا پڑھیں گے. با زیر بی ربی کاف پیش کو ربکو میم الف مد زبر ما میم الف زبر ما ربکما ربکما تکذبان تا پیش تو کاف زال زبر کذ. زال مشدد حرف بھی ہے, مضبوطی اور جماؤ سے پڑھیں گے, اور نرمی والا حرف بھی ہے, نرمی سے بھی ادا ہوگا. کاف زال زبر کذ زال زیر دی تو کذی با علف زبر با تو کذی با نون زیر نی تو کذی با نی. گول سکل آ گیا, اسے آیت کہتے ہیں. یہاں پر ہم وقف کریں گے. تُكَذِّبَان فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَان فِيهِمَا فَا زیر فِي حاضر ہی ہا کو سینے والی سائڈ سے ادا کریں گے. فِيهِ میم الف زبر ما فِيهِ ما فِيهِ ما مِن كُلِّ میم میم نون زیر مِن نون ساکن کے بعد حروف اکفا کے 15 حروفوں میں سے کاف آ رہا ہے تو نون ساکن میں اکفا کریں گے, یعنی آواز کو ناک میں چھپائیں گے. مِن کاف لام پیش کل لام زیر لی مِن کلی مِن کلی فیہما مِن کلی فاکیہتن فا کھڑا زبر فا کاف زیر کی فا کی ہا زبر ہا فا کی ہا تا دو زیر تن یہاں پر بھی اکفا ہوگا. فاکیہتن آواز کو ناک میں چھپائیں گے. زوجان زا واو زبر زو زا سختی والا حروف ہے, سختی سے ادا ہوگا. واو کو ادا کرتے وقت ہونٹوں کو مکمل گول کریں گے. زو زا واو زبر زو جیم الف زبر جا زوجا نون زیرنی زوجانی وقف ہوگا. زوجان فیہما مِن کُلِّ فَاکِهَتٍ زَوْجَان فَبِأَيِّ
فَبِأَيِّ آلَاءِ آلَاءِ رَبِّكُمَا رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تُكَذِّبَانِ. چلیے ایک مرتبہ قراءت سے پڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کیجیے اور جتنا ہو سکے زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ قرآن مجید کی یہ روشنی پوری دنیا میں پھیل جائے اور آپ ثواب کے مستحق بنیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھنا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.